बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, बात यह है कि साथ मैं हूँ हिना आदिल। नाज़रीन, इक़्तिदार की म्यूज़िकल चेयर के हवाले से मुस्तकिल पेशगोई नहीं की जा सकती। हमारी सियासी तारीख़ में ऐवान इक़्तिदार और ज़िंदान के दरमियान एक दीवार ही है। कोई कैद से निकलकर इक़्तिदार की मसनद तक पहुँचता रहा और किसी को इक़्तिदार कानून की गिरफ्त में लाता रहा। निगरान वज़ीर आज़म के हल्फ के बाद वफाकी काबीना के लिए गौर किया जा रहा है। कौन वज़ीर बनेगा, कौन मशीर? निगरान काबीना के लिए कई नाम सामने आ रहे हैं। कौन सी वजारत किससे मिलेगी, नाम आगे पीछे हो रहे हैं और कई एक लॉबिंग में भी मसरूफ हैं। सुना है नई अचकनों की डिमांड बढ़ गई है। दूसरी जानिब इक़्तिदार से जेल और अदालतों का सफ़र भी जारी है। चेयरमैन PTI को साइफर गुमशुदगी केस में नामजद करके जॉइंट इन्वेस्टिगेशन टीम ने उनका बयान भी कलमबंद कर लिया है। साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी आजम खान की ऑडियो लीक कहां तक काबिल एतबार होगी? केस आगे बढ़ेगा तो ये राज खुलेगा। लग रहा है कि तहकीकात का दायरा वसी कर दिया गया है। दूसरी जानिब बदलती हुकूमतों के सम्राट अवाम तक तो नहीं पहुंचे। PDM की हुकूमत नज़ा के वक्त भी पेट्रोल महंगा करना नहीं भूली, डॉलर भी मुंह चढ़ा रहा है। अब निगरानों ने भी आते ही अवाम की जेबों पर पेट्रोल छिड़क दिया। गुफ्तगू का आगाज करने से पहले देखते हैं कि महंगाई के मारे लोग क्या कहते हैं, जरा सुनिए। तो मोटरसाइकिल पे चले, अब वो भी चलना मुश्किल हो गया। अब जो कोशिश करते हैं कि बच्चों को लेके पैदल ही जाएं, जो हालात जा रहे हैं इस मुल्क के। पहले मजदूरी पे जाता था, पेट्रोल डलवा लेते थे, अब पेट्रोल डलवाना मुहाल हो गया है। ज़िंदगी बस मुश्किल रह गई है। जहर ही जा रहे हैं। हमारे पास भाई 1000 रुपये से क्या पेट्रोल आएगा गाड़ी में? कल से हम गाड़ी पे नहीं आ सकते, बाइक यूज़ करना पड़ेगा और इसी तरह से हर चीज़ महंगी हो जाएगी। उससे समझ से बाहर हो गया कि अब ज़िंदगी कैसे गुजरेगी। हुकूमत जो पेट्रोल पंप है इनके ऊपर आवाम के ऊपर गिराई जा रही है। उनको गरीब को एहसास ही नहीं है। अब पेट्रोल महंगा हुआ है तो उससे सब चीज़ें तकरीबन जो इन्फ्लेशन का रेट है वो भी हाई हो जाएगा। सोते हैं तो रेट कम होता है, जब सुबह उठते हैं तो 20-30 रुपये बढ़ा हुआ होता है। जैसे पेट्रोल के रेट बढ़ते हैं, हर चीज़ के रेट बढ़ जाते हैं। नाज़रीन, आज के प्रोग्राम में हमारे साथ मौजूद होंगे नसीर वागा साहब, सलमान आबिद साहब, बैरिस्टर सैंस साहब और हमें ज्वाइन करेंगे ब्रिगेडियर रिटायर्ड हारिस नवाज साहब। नसीर वागा साहब, जाती हुकूमत का निज़ाई इक़दाम भी यही था, पेट्रोल महंगा किया गया और आने वाली हुकूमत ने भी बिस्मिल्लाह कर दी है। हुकूमतों का आना जाना अवाम के लिए रिलीफ है या फिर तकलीफ? ये तो सारी दुनिया ने अब देख ही लिया है, ख़ास तौर पर पाकिस्तानियों ने। जो हो रहा है अवाम के साथ, लोगों के साथ, कितनी अजीब बात है कि आसानी से रात को बैठते हैं और कहते हैं कि 20 रुपये 18 रुपये लीटर जो है वो पेट्रोल और इतने ही रुपए लीटर हम डीज़ल बढ़ा के बस चुप करके सो जाते हैं और बैठ जाते हैं और ये देखते ही नहीं है हुक्मरान के यार इसका जो असर है वो अवाम पर क्या पड़ेगा। अच्छा, पेट्रोल तो चले मान लिया जी कोई बहुत बड़ी लग्जरी आइटम है, बड़ी बड़ी गाड़ियों में लोग इस्तेमाल करते होंगे, मज़े लेते होंगे। तो भाई ये जो डीज़ल है ये तो बसों में और ट्रैक्टर्स में और हमारी जो ज़राअत है उसकी बैकबोन है। मुझे समझ नहीं आ रही इस बात की कि 300 रुपये लीटर डीज़ल कौन सा किसान डलवाएगा और किस तरह वो ट्रैक्टर चलेगा। और फिर आप कहेंगे गंदम और चावल की कीमतें। देखिए ये तो एक चेन रिएक्शन है। जब आप एक चीज़ की कीमत इस हद तक लेके जाएंगे तो फिर बाकी सारी चीज़ें इससे इफेक्ट होंगी। अच्छा, हमने ये क्यों नहीं आते निगरान हुकूमत से सुना कि हम ज़्यादा से ज़्यादा 5 या 7 लोग निगरान काबीना में रखेंगे और हमने गाड़ियाँ बंद कर दी, हमने खर्चे बंद कर दिए, हमने वज़ीर आज़म हाउस की बत्तियाँ भी कम कर दी, हमने सारे खर्चे कम कर दिए, बस हम एक छोटा सा सिस्टम पाकिस्तान में आपको चला के दिखाएंगे। भाई इस तरफ तो किसी ने तवज्जो नहीं दी। यानी सबसे पहले आते ही जी IMF का मुतालबा है, जी IMF की बात पूरी करनी है। वो तो भाई अवाम का मुतालबा किसने पूरा करना है? यानी हम IMF को खुश करने के लिए सारी अवाम का खून जो है वो निचोड़ के IMF को देते जाएं। और यार ये कौन सा कर्जा है जो इस कौम पे लगा है, ये भी तो बताएं ना। वो कर्जा लगता तो कौम का मेयारे जिंदगी पहले से कहीं ऊपर हो चला जाता। कौम कहती क्या हमारे स्कूल हैं, क्या हमारे हॉस्पिटल हैं, कोई बात नहीं यार, कर्जा लेके हमने कितनी तरक्की कर ली है तो हम गुजारा कर लेंगे। भाई वो सारे कर्जे जो IMF से आए थे वो गए कहाँ? आज तक क्यों नहीं कोई हुक्मरान उसका हिसाब दे रहा? इस गरीब आवाम को वो कर्जा आता है, वो उन्हीं के ही वापस चला जाता है, जो देते हैं उनको ही वो वापस चला जाता है कर्जा। किस तरह? जो सूद है उन कर्जों पर वो बहुत कम आवाम को पता है कि ये जितना ले रहे हैं IMF से, IMF क्यों दे रहा है?
IMF اسے یہ دے رہا ہے کہ اگر وہ نہیں دیں گے تو سود کیسے جائے گا. اچھا وہ واپس سود میں چلا جاتا ہے, ہمارے اوپر بوجھ اور پڑ جاتا ہے, عوام دن بدن نیچے چلتی جا رہی ہے. اچھا دیکھیے عوام کا معیار زندگی کیا, حکومت کا بنیادی کام یہ ہے اپنی عوام کو سہولتیں دے کر ان کا معیار زندگی بڑھانا. بھئی بچوں کے سکول ہیں, آپ کو باقی لا اینڈ آرڈر ہے, آپ کی سڑکیں ہیں, آپ کا پورا سسٹم ہے, آپ کی بجلی ہے, آپ کا گیس, کوئی ایک سیکٹر بھی تو ایسا نہیں ہے جہاں سے عوام کو ریلیف مل رہا ہے. بھئی جو لوگ گاڑیوں پہ تھے وہ موٹر سائیکلوں پہ آ گئے, اور جو موٹر سائیکلوں پر تھے وہ سائیکلوں پر آ جائیں گے. یعنی دنیا آگے کو جا رہی ہے, ہم پیچھے کو جا رہے ہیں. یہ ہے پاکستان, اور یہ ہے پاکستان کی ترقی. اب آپ کہیں گے جی حکمران, ان کو تو کوئی پوچھنے والا ہی نہیں ہے. واہ کیا بات ہے بھائی, یہ تو عجیب بات ہے. یعنی ڈیموکریسی میں بھی کسی نے نہیں پوچھا, اور اگر نگران حکومت آ گئی ہے تو ان کو بھی کسی نے نہیں پوچھنا, وہ تو من مرضی کر رہے ہیں. ایک ہی دن میں آتے ہی انہوں نے 20-20 روپے دونوں فیول جو ہے وہ بڑھا کے آرام سے سوئے ہوئے. کسی نے یہ سوچا ہے کہ اس وقت عوام کس عذاب میں پڑی ہوئی ہوگی؟ یہ صرف پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتیں نہیں بڑھی, آپ سمجھ لیں کہ یہ پاکستان کے اندر ہر چیز کی قیمت میں آج اور اضافہ ہو گیا ہے. میں آپ کو بتاؤں, میں یہ اضافہ سوچ بھی نہیں رہا تھا. مجھے کچھ لوگ کہہ رہے تھے نا, یہ جو ٹی وی پہ خبریں آ رہی تھیں جی 20 روپے متوقع, میں نے کہا یار یہ ممکن ہی نہیں ہے, پاسبل ہی نہیں ہے, پاگل ہے, پہلے ہی عوام تو مر رہی ہے, حکومت کیسے یہ اتنا بڑا فیصلہ کر سکتی ہے کہ ایک ہی دن میں 20 روپے پیٹرول اور 20 روپے ڈیزل بڑھا دے. جب رات کو اعلان ہوا تو یقین جانے میں تو مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی میں کس کو, مجھے کئی لوگوں نے فون کیا. یہی سٹیٹ سب کی تھی واقع صاحب. سلمان عابد صاحب, اوپن مارکیٹ میں ایک جانب ڈالر ٹرپل سینچری مکمل کر چکا ہے, دوسری جانب پیٹرول بھی اس ریکارڈ کے قریب ہی پہنچ رہا ہے. یہ پارٹنرشپ آپ کے خیال میں عوام پر کس طرح سے بھاری پڑ رہی ہے؟ دیکھیے شہباز شریف صاحب جاتے جاتے پوری قوم کو یہ نوید سنا کے گئے تھے کہ میری حکومت کا سب سے بڑا کارنامہ یہ ہے کہ میں نے ملک کو ڈیفالٹ ہونے سے بچا لیا ہے. یقینی طور پر انہوں نے ملک کو ڈیفالٹ ہونے سے بچایا ہوگا, لیکن یہ کون سا ملک ہے؟ یہ ہے رولنگ الیٹ کا ملک, طاقتور کا ملک. کیونکہ عام آدمی کو اور پاکستانیوں کو تو وہ ڈیفالٹ کر کے گئے ہیں نا جی, اور چھوٹا موٹا ڈیفالٹ کر کے نہیں گئے, ایک ایسی لائن کھینچ کے گئے ڈیفالٹ کی کہ آج ہر طبقے کا فرد, اور کیا ڈیفالٹ ہوتا ہے, میں وہی تو کہہ رہا ہوں, کمزور سے کمزور, مڈل کلاس, نوکری پیشہ, چھوٹا کاروباری طبقہ, سب کو انہوں نے مفلوج کر کے رکھ دیا. اور وہ کہتے ہیں کہ میں نے ملک کو ڈیفالٹ ہونے سے بچا لیا ہے. اب پتہ نہیں کون ڈیفالٹ ہونے سے بچا ہے, جو حالات یہاں پہ نظر آ رہے ہیں. اور کتنی نویدیں سنائی گئی تھیں ڈالر کی اسٹیبلٹی کے حوالے سے, کتنی باتیں سنائی گئی تھیں کہ ہم قیمتیں کنٹرول کریں گے, ہم مہنگائی کو کنٹرول کریں گے, لوگوں کی معاشی حالت کو بدلیں گے, ہمارے پاس نیچرل ریسورسز جنریٹ ہو رہے ہیں, دنیا کی انویسٹمنٹ ہمارے پاس بھاگی بھاگی آ رہی ہے, تو عرب برادر اسلامی ملک ہمیں پیسے دے رہے ہیں, چائنا ہمیں پیسے دے رہا ہے, پوری دنیا ہمارے پیچھے لگی ہوئی ہے کہ جناب ہم آپ کے اوپر سرمایہ کاری کرنا چاہتے ہیں. نتیجہ کیا نکلا؟ 0/0. اب آپ دیکھ لیجئے, ابھی نگران کو کیا قصوروار کہیں گے؟ نگران نے تو ابھی وزارت عظمیٰ کا حلف ہی اٹھایا, ان کی تو ابھی کیبنٹ ہی پوری نہیں ہے, ابھی تو گورنمنٹ ہی نہیں بنی ہے. تو یہ ملبہ کس کے اوپر جائے گا؟ ہر 15 دن کے بعد جو چل رہا ہے, بڑا ہمیں دکھ ہوتا تھا جب 150 روپے پیٹرول تھا تو پورا پاکستانی میڈیا جو ہے شور مچایا کرتا تھا. اب جب 300 کے قریب ٹرپل سینچری ہونے والی ہے تو پھر لوگوں کو سمجھ آ رہی ہے کہ جناب یہ ہمارے ساتھ ہاتھ کیا ہوا ہے. وہ اسحاق ڈار صاحب جو 180 روپے پہ ڈالر لانے والے تھے وہ 300 پلس پہ ڈالر پہنچا دیا ہے. تو کہنے کا مطلب یہ ہے, اس کا مطلب کیا ہے؟ میں صرف کرٹیسزم نہیں کر رہا, بلکہ میں یہ کہنا چاہتا ہوں ان کے پاس کوئی روڈ پلان نہیں تھا, ان کے پاس کوئی روڈ میپ نہیں تھا اکانومی کو, کہ اکانومی کو کیسے لے کے چلنا ہے. آپ نے بس ایک ریئیکشنری اپروچ اپنائی, بڑے بڑے دعوے کر دیے, بڑے بڑے خوشنما نعرے لگائے, اپنے تجربے کی بنیاد پہ, اپنی صلاحیت کی بنیاد پہ. نیچے کیا نکل رہا ہے کہ مہنگائی, بدحالی, بے روزگاری. یعنی آپ اندازہ لگائیے نا کہ لوگوں کے گھروں میں ایک پنکھا اور ایک لائٹ کے اوپر 9-9 ہزار روپے کے بل جا رہے ہیں, اور تنخواہ کتنی ہے اس کی 15 سے 20 ہزار روپے. تو یہ جو ہم ظلم کر رہے ہیں, جو مہنگائی کر رہے ہیں, اب ہر چیز کی قیمتیں بڑھیں گی کیونکہ پیٹرول کی قیمت بڑھ گئی ہے, ڈیزل کی قیمت بڑھ گئی ہے. اب اس کا مداوع کہاں کیا جائے؟ کیونکہ ان کو پتا ہے کہ ہم کہیں اکاؤنٹیبل نہیں ہیں, عوام کے پاس ہمیں ابھی جانا نہیں ہے, الیکشن ابھی ہونے والے نہیں ہے, تو اس لیے خاموشی سے بیٹھ کے جتنا ظلم ڈھایا جا سکتا ہے وہ ڈھالیں. ہاں البتہ اس ملک کے پاس, اس ملک کے حکمرانوں کے پاس 400 ارب روپے سرکاری افسروں کی گاڑیوں کے لیے ہیں, اربوں روپے ایم پی اے ایم ایل اے کی گرانٹ کے لیے ہیں, اور ہر طرح کی آسائشیں ان کو دینے کے لیے ہیں.
नाश्ते भी करवाएंगे, खाने भी सलमान अभी साहब, खिलाएंगे। अगर ये जो पेट्रोल का मुफ्ता लगा हुआ है ये बंद हो जाए देखिए ना, तो फिर बात मुमकिन ये है है कि कि आप पेट्रोल जरा ना देखें महंगा तो करना सही ना। पड़े। अफसरशाही जो देखिए, है आप उनकी देखें गाड़ियों अरकान पेट्रोल बंद पार्लियामेंट को किया जाए। देखें, अरकान पार्लियामेंट को देखें, ब्यूरोक्रेसी को देखें। वागा साहब ने इसी प्रोग्राम में एक पुलिस ऑफिसर की कहानी सुनाई थी जिसके पास 7 सरकारी गाड़ियां हैं और 7 सरकारी गाड़ियों पे वो पेट्रोल मुफ्त लेता है। ये अकाउंटेबिलिटी कौन करेगा? ये जो अखराजात हमने कम करने थे, गवर्नेंस को इंप्रूव करनी थी, किसी हुकूमत के दौर में हमें ये गवर्नेंस इंप्रूव होती हुई नजर नहीं आई, बल्कि ब्यूरोक्रेसी और ज्यादा ताकतवर, उनके मरात और ज्यादा ताकतवर, उनके अखराजात में और ज्यादा इजाफा, उनकी तनख्वाहों में और इजाफा। आम आदमी के लिए हमारे पास कुछ नहीं है। तो मैं ये समझता हूं कि ये पूरा का पूरा सिस्टम आपका जो है ना इस वक्त क्वेश्चनेबल हो गया है, चाहे वो निगरान हुकूमतें हो, चाहे वो आपकी सियासी हुकूमतें हो, चाहे वो कोई गैर सियासी हुकूमतें हो। हम इस वक्त लोग जो है वो इस बुनियाद के ऊपर खड़े हैं कि हमारा मुस्तकबिल क्या है, उनके बच्चों का मुस्तकबिल क्या है, उनकी जिंदगी कैसे गुजरेगी। और ये जो आमदनी और अखराजात में जो अदम तवाज़न पैदा हुआ है, इसने हर घर को परेशान करके रख दिया है। लेकिन इसका कोई जवाब ना हुकूमत के पास है, ना रियासती इदारों के पास है, ना हमारे इंस्टीट्यूशंस के पास नजर आता है। सब हमें एक लॉलीपॉप दे देते हैं, फिक्र ना करें, हम दुरुस्त ट्रैक पे चल पड़े। मईशत आने वाले दिनों में ठीक होगी, और वो भी किसकी ठीक होगी? ताकतवर तबकात की। आम तबके की मईशत के बारे में कोई इबाम इस वक्त हमें नजर नहीं आ रहा। एक ही बात है कि लोगों को जितना खून चूसना, उनका खून चूसा जाए, उनसे निकाला जाए, उन पर टैक्स लगाए जाए, और फिर हम जाके अपनी अयाशियां जो है उसके ऊपर पैसा खर्च। ब्रिगेडियर साहब, जैसे अभी सलमान आबिद साहब ने बात की है, ये जो गर्दान हम सुनते आ रहे हैं, मुल्क मुश्किल दौर से गुजर रहा है और मईशत बेहतर होने ही वाली है, ये आवाम कब तक सुनती रहेगी और महंगाई की चक्की में पिसती रहेगी? देखें, बात ये कि है ना, 2-3 चीजें हमें देखनी चाहिए। ये हम क्रिबिंग जो कर रहे हैं इसका कोई फायदा नहीं है। वी शुड ट्राई टू गिव सोल्यूशन, ताकि ये एटलीस्ट निगरान हुकूमत आ रही है, दे डू समथिंग। एक तो आई में बर्थडे प्रोग्राम जो किया है वो हर बात उनकी मान ली। आप अगर 8-9 महीने पहले ही इसको कर लेते तो आज पाकिस्तान इकॉनमी रिवाइव कर होता। लेकिन वो इशाक डार साहब के नारे, उसके बाद कभी उनसे झगड़ रहे हैं, कभी कुछ कह रहे हैं, और एंड में जाते जाते आपने ये सारा कुछ मलबा डाल के चले गए। जो आपने 212 रुपये के नए टैक्स भी लगा दिए वो हो गए। देखें, बात यह है कि क्या हमने अपने घर को ठीक किया? हैव वी पुट आवर हाउस इन ऑर्डर? जहाँ पर इतना पैसा चोरी होता है, आपके सामने FBR में 2000 से 3000 अरब रुपए का टैक्स, इनकम टैक्स, कस्टम सारा चोरी होता है। ये काम करने वाले जो हम डूएबल हैं, जिसमें हमें किसी की ज़रूरत नहीं है। एक सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट को चलाने के लिए चाहिए। नंबर 1 इज़ द गुड गवर्नेंस। गवर्नेंस में हर चीज़ आ जाती है। FBR को कंट्रोल करना, ऑस्टेरिटी ड्राइव करना, आपने बाकी जो वेस्ट होता है प्रेसिडेंट हाउस पे, प्राइम मिनिस्टर हाउस पे, जो इतने सरीना सी और मेरिट के लंच और डिनर आ रहे होते हैं, कैन यू स्टॉप ऑल दिस? डीजल पेट्रोल की जो बात है, बिल्कुल मिनिस्ट्री में बहुत वेस्ट होता है। ये चीज़ों के साथ इसी तरह स्टेट कॉरपोरेशन जो है 800 से 900 अरब रुपये हम उसके पर लगाते हैं, जिसमें PIA है, स्टील मिल्स है, रेलवे है, और कोई 200-250 स्टेट कॉरपोरेशन है। क्या हम उनको प्राइवेटाइज करके कुछ ये पैसा जो 800 रुपये बचा सकते हैं, बल्कि और हमें पैसा मिल जाएगा? ये डूएबल थिंग है जो हम नहीं करते हैं। सेकंड, इसके साथ देखें, सबसे बड़ी बात ये कि हम सिस्टम ऑफ गवर्नमेंट नहीं चला रहे। जो हम बार बार कहते हैं कि इसमें गुड गवर्नेंस नंबर 1, नंबर 2 इसके साथ मेरिट को हम नहीं ख्याल करते हैं, नंबर 3 के करप्शन नहीं होनी चाहिए, और अगर करप्शन होती है तो रूथलेस अकाउंटेबिलिटी होनी चाहिए। चारों चीज़ों का फुकदान है, कहीं पर कुछ भी नहीं। अब फिर आपके रूल ऑफ लॉ के लिए हम बात करते हैं, अदालतों की इंसाफ में 20-25 साल लग जाते हैं। ये चीज़ों को करने के लिए जो अब इलेक्शन आ रहे हैं ना, अवाम में अवेयरनेस भी आ गई। प्लीज़ सी कि कौन बेहतर MNA है, कौन आपके कॉन्स्टिट्यूएंट MP है, वोट सही दें। अभी क्रिपिंग करने का कोई फ़ायदा नहीं। उस वक्त जब वोट आता है तो मलिक ने मलिक को वोट देना है, चौधरी ने चौधरी को देना है, अराई ने अराई को देना है, कुरैशी ने कुरैशी को देना है, वो अगर अहले तशी है तो उसने तशी को देना है, सुन्नत है उसने देना है। दीदर तक हमारे पिटफॉल सिस्टम के अंदर है। वी नीड टू नाउ रिवाइव दिस, और ये मीडिया का बड़ा काम है। अभी जो आपके दिन में है, इनमें ये लोगों में अवेयरनेस लाएं कि आपने कैसे कैंडिडेट लेने हैं, कैसे उनको परखें, उनके बाकिरदार किरदार को देखें, उनका पास रिकॉर्ड देखें, जो अच्छे जो आपके लिए काम कर सकें, और लोकल बॉडी स्ट्रॉन्ग करें। सिस्टम ऑनेस्टली, मैं तो ये कहता हूँ ऑनेस्टली कि हमारे मुल्क में ये पार्लियामेंट सिस्टम नहीं चल सकता, जहाँ MNA MP आते हैं और अय्याशी कूटते हैं, कोई कानून साजी नहीं आवाम के लिए नहीं करते हैं। प्रेसिडेंशियल फॉर्म 22 करोड़ अवाम, 24 करोड़ अवाम तो हो गए में से आप सिर्फ 20-25 जो आपने मिनिस्टर लेने, टेक्नोक्रेट लेने हैं, एडवाइज़र लेने हैं, वो लें।
اس کے بعد اسٹرانگ لوکل باڈیز کریں تاکہ اپنے ایریے میں وہ جو ناظم ہے یا تحصیل ناظم ہے یا یونین کاؤنسلر ہے اس کو پکڑیں اپنے ایریے میں. جی تو نے وعدہ کیا تھا تمہیں یہ فنڈ ملے ہیں, ناؤ ڈو اٹ. وہ ہم نہیں کرتے ہیں. یہی ہمارے ملک کا سسٹم خراب ہے. میرے خیال میں اگر ہم یہ کرنا شروع کریں جو پازیٹیو آئندہ نگراں حکومت کے لیے بہت بڑی ذمہ داری ہے, بہت بڑی ذمہ داری ہے کہ آپ نے اکانومی کو, کیونکہ ابھی بہت انویسٹمنٹ آنی ہے, اس دوران میں بھی آنی ہے, آئی ایم ٹیلنگ یو, کم از کم 20-25 بلین ڈالر کی انویسٹمنٹ آنی ہے ایک سال کے اندر. اس کے لیے اسی لیے وہ سم بنا لیا, لمز بنا لیا کہ فوج کا کریڈیبلٹی مڈل ایسٹرن کنٹریز کہہ رہی تھی کہ ہم نہیں لائیں گے جب تک آرمی کی انوالومنٹ نہیں ہوگی, ورنہ جو حکومت آتی ہے سب چینج, اگلی دفعہ وہ پیسہ گیا, ضائع ہو گیا. تو وی ہوپ ٹو ریوائیو اکانومی. آئی تھنک اس گورنمنٹ کو ہمیں 3 سے 4 مہینے دینے چاہیے. آئی ایم شیور کہ جتنے اگر یہ اچھے لوگ جا رہے ہیں, جیسے ہم لسٹیں دیکھ رہے ہیں ٹی وی پر, تو کچھ نہ کچھ ضرور ہوگا. لیٹس ہوپ فار دا بیسٹ. اور ہمیں بہتر امید مجھے تو نظر آتی ہے 1-2 سال کے اندر پاکستان ریوائیو کرے گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے بیرسٹر صاحب, 15 روز میں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں دوسرا بڑا اضافہ ہوا ہے, عوام کی تو چیخیں نکل گئی ہیں, کیا کہیں گے آپ؟ میڈم مجھے کافی جواب دینے مجھے وقت بھی چاہیے ہوگا, اگر بیچ میں بریک ہو جائے تو اس میں بال کاٹیں گے. پہلی بات تو ہے بریگیڈیئر صاحب نے کہا کہ پریزیڈنشیل فارم آف گورنمنٹ ہونا چاہیے, پھر انہوں نے یہ بھی کہا کہ انویسٹمنٹ بھی آ رہے ہیں, تو بریگیڈیئر صاحب کی تیار تو نہیں کر رہے آپ ہمیں پریزیڈنشیل فارم آف گورنمنٹ کے لیے؟ کر رہیں تو پہلے بتا دیں. یہ میرا پرسنل ویو ہے, نتھنگ ایلس, ناٹ ایٹ آل, بالکل ایز اے پاکستانی. ویل کم ٹو ایوری تھنگ ون بائی ون. جی پہلے ہم کرتے ہیں آئی ایم ایف کی بات. ٹاکنگ اباؤٹ آئی ایم ایف, تو بات یہ ہے کہ یہی ملک تھا جو آئی ایم ایف کا پروگرام سے رول آؤٹ کر گیا تھا, ٹھیک ہے, اور یہ کوئی پرانی بات نہیں, ہم ہی نے کیا نا جی, ہم اس سے باہر آئے. تو اس کے بعد ایسا کیا ہوا کہ ہم آئی ایم ایف کے اس دنگل میں اتنا پھنس گئے؟ اس کے بعد آپ ڈیولپمنٹ کی بات کرتے ہیں, ٹھیک ہے. سی پیک پروجیکٹ جو تھا 5 ڈیکیڈز کا ٹوٹل جو ڈیولپمنٹ پروجیکٹ تھا, واٹ ڈیولپمنٹ آر یو ٹاکنگ اباؤٹ؟ اس سے جب آئی ریممبر میں ایک انڈر گراؤنڈ میں بیٹھا ہوا تھا لنڈن کے اندر, اور وہاں سن کی خبر تھی that Pakistan is rising, there was in a leopard's manner. This was the term. Pakistan is rising like a leopard. ٹھیک ہے جی. تو بات یہ ہے $65 بلین کی انویسٹمنٹ آ رہی تھی. کس نے سی پیک بند کیا؟ وہ کون تھا کہ جس نے سی پیک کا پروگرام کو بالکل ختم کر کے جو تھا وہ کہتا ہے کہ سعودی ریفائنریاں آ رہی ہیں تو فلانا ہو رہا ہے؟ وہ کہاں گئی وہ ریفائنریاں؟ کس نے اس ملک کے ساتھ دشمنی کی؟ کس نے آپ کی چلتی پھرتی جو ایک اکانومی بن رہی تھی, ٹھیک ہے, جو ڈیولپمنٹ ہو رہی تھی, جو انفراسٹرکچر بن رہا تھا, اس کی دھجیاں اڑائیں؟ کس نے نہریں بہ رہی تھیں, پاکستان آسمان تک کو چھو رہا تھا, بہت کمال تھا, لوگ فیسیلیٹیٹ ہو رہے تھے. میں تو دیکھیں, میں لاجکس کی بات کر رہا ہوں, میں کسی پولیٹیکل پارٹی پہ نہیں آ رہا, میں تو نام بھی نہیں لے رہا, میں تو آپ کے سامنے لاجکس کی بات رکھ رہا ہوں. آپ مجھے ایک بات بتائیں کہ جب سی پیک کا پروگرام کا انیشیشن تھا, ٹھیک ہے, سی پیک از اے پارٹ آف ون روڈ ون بیلٹ, ٹھیک ہے, اس کا چھوٹا سا حصہ جو کہ سینٹرل ایشیا سے شروع ہو کر پاکستان تک آتا ہے, ٹھیک ہے. میں سر مجھے اگر کرنے دے ورنہ آپ کر لیں سر, آئی پاز. جی جی بیرسٹر صاحب بات کیجیے آپ. گزارش یہ کہ جب سی پیک کی پہلی دفعہ جو آپ کی انوگرل سیریمنی تھی, جس میں آپ کی مرچنڈائز جو تھی وہ چائنیز بارڈر سے آ رہی تھی گوادر تک, کس نے اسلام آباد کو بند کیا؟ کس نے سپریم کورٹ کے اوپر شلواریں لگائی؟ کیا وہ نیشنل انٹرسٹ نہیں تھا؟ ٹھیک ہے, ہم آئی ایم ایف سے نکل کر برباد ہوئے, ہماری اکانومی آئی ایم ایف سے نکل کر برباد ہوئی ہے. اس کے بعد آپ بات کرتے ہیں کہ ہم نے 8-9 مہینوں کے اندر آئی ایم ایف کے اندر ہم کیوں نہیں پہلے کر لیا؟ حضور, وی ور دیئر فرام ڈے ون. آپ ایک کرولا گاڑی لینے جائیں اور اس کی 4 قسطیں نہ دیں فار انسٹنس, ٹھیک ہے, آپ ان کے ساتھ جو اگریمنٹ ہوا ہے دا بینکر کسٹمر ریلیشن شپ, اگر آپ اس کی پاسداری نہ کریں تو اگلی دفعہ آپ کو گاڑی نہیں دیتے. دس از واٹ ہیپن ود اس. ہم جب آئی ایم ایف کے پاس گئے تو انہوں نے کہا کہ ہم آپ کی پرائم منسٹر کی گارنٹی نہیں مانتے, جاؤ کسی اور ملک کو لے کر آؤ. ہم یو ای کو لے کر آئے, ہم کو اس کو بھی نہیں مانتے. ہم سعودی عرب کو لے کر آئے, پھر ان کو اس کو بھی نہیں مانتے. ہم چائنا کو لے کر آئے. ہماری یہ حالت تھی ہماری گورننس کی that we had to take international guarantees from 3 countries. یہ آئی ایم ایف کا پروگرام لینے کے لیے. تو کس کی وجہ سے ہماری کریڈیبلٹی برباد ہوئی؟ Who is like آپ دیکھیں نا, وہ شاہد خاقان عباسی صاحب کہا کرتے ہیں ٹروتھ کمیشن ہونا چاہیے. آج انصاری پارٹی سے بالا تھا. میں کہتا ہوں مجھے بتائیے کہ پاکستان کی اکانومی کے اندر میں کہتا ہوں کہ سی پیک صحیح تھا, غلط تھا, ہمیں پتا تھا کرپشن ہے, جو مرضی ہے, ٹھیک ہے. یو آر سپوز ٹو کیری آن پالیسیز. $65 بلین کی جب آپ کو پتا ہے آپ کے ملک میں انویسٹمنٹ آئی کھڑی ہے, یو آر سپوز ٹو پے دیٹ بیک. آپ مجھے بتائیں
کہ جس بندے نے اس کے اوپر امپلیمنٹیشن نہ کیا, جس گورنمنٹ نے اس کے اوپر امپلیمنٹیشن نہ کی, تو کیا ٹروتھ کمیشن نہیں بننا چاہیے؟ کیا اس کے اوپر محمود الرحمان کمیشن کی طرح, وہ آج تک اس کی خیر رپورٹ نہیں آئی, لیکن ایک رپورٹ نہیں آنی چاہیے دیٹ وائی ڈیڈ وی ڈو دیٹ. ہم نے تو اسلام آباد ایئرپورٹ سے لے کر میری اب بات ختم ہونے دیجیے, اسلام آباد تک کی وہ جو سڑک تھی وہ نہیں کمپلیٹ کی. ٹھیک ہے, ہم جنگلہ بسوں کے اوپر لگے رہے. ہم چائنا گئے اور ہم نے چائنا میں جا کر کھڑے ہو کے کیا بات کی, ہم نے وہاں جا کے کہا کہ جنگلہ بس ہے, there is a bus service in Pakistan which have been made by the Chinese companies also, اور اس میں دھاندلی ہوئی. ہمیں یہ نہیں پتا تھا کہ چائنا کے اندر کوئی پرائیویٹ لمیٹڈ کمپنی کا کانسیپٹ نہیں ہے, they are state owned. ہم نے ملکوں کو ناراض کیا. ہم کبھی رشیا دوڑے, رشیا تب دوڑے جب وہ یوکرین پہ حملہ کر رہا تھا. ٹھیک ہے, have you ever gone to a country, a premier of کنٹری کبھی ایسے ملک میں جاتا ہے کہ جب وہ آکوپیشن کر رہا ہو کسی دوسرے ملک کی, وہ بھی جو انلیگل ہو ان اے وے, جبکہ آپ کا جو کشمیر ہے وہ بھی انڈیا نے اس ٹائم پہ اب آپ ویلیڈیٹ کر رہے ہیں آکوپیشن کو. فارن پالیسی لے لیں, اکانومی لے لیں, انکمپٹنس کی, جس کی وجہ سے یہ قیمتیں بڑھیں گی. ہمیں پے کرنا پڑتا, دونوں کی رہی ہیں, انکمپٹنس دونوں گورنمنٹ کی رہی ہیں, وی شوڈ ایڈمٹ اٹ. انکمپٹنس دونوں گورنمنٹ کی بھی اور باقی انکمپٹنس ان کی بھی. بیرسٹر صاحب اگر آپ اجازت دیں, انکمپٹنس سب کی رہی ہے. جی سلمان عامر صاحب کچھ ایڈ کرنا چاہ رہے ہیں. جی سلمان صاحب اگر آپ تھوڑی سی اجازت دیں, اگر آپ کو یاد ہوگا کہ احسن اقبال صاحب نے پی ٹی آئی کی حکومت پر الزام لگایا تھا کہ وہ سی پیک کو انہوں نے رول بیک کیا اور منصوبہ آگے نہیں بڑھایا. اس سے اگلے دن اگر آپ نے چینی سفارتکار کا انٹرویو سنا ہو, اور اگر نہیں سنا تو وہ یوٹیوب پہ پڑا ہوا ہے, اور اس میں انہوں نے بڑے واضح طریقے سے کہا کہ یہ الزام غلط ہے کہ سابقہ حکومت نے سی پیک کو رول بیک کیا یا سی پیک کو سبوتاژ کیا ہے. اگر آپ کو ذرا چاہیے ہو تو یوٹیوب پہ پہلے انٹرویو سن لیں, اگلی دفعہ پروگرام میں بتا دیجیے گا. بالکل ٹھیک ہے. مجھے لاجکس پہ بات کر رہا ہوں. جی میں بھی لاجک پہ بات کر رہا ہوں. چینی سفارتکار جو ہے وہ بھی لاجک پہ بات کر رہا ہے, وہ ان لاجک بات نہیں کر رہا. اگر عوام کے دن ہی نہیں بدلنے ہیں تو پھر حکومتیں بدلنے کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا. بدلتے چہرے عوام کو تکلیف ہی دے رہے ہیں, کوئی ریلیف نہیں دے رہے ہیں. بریک کا کہا جا رہا ہے, بریک پر جائیں گے, بریک کے بعد جب واپس آئیں گے بات کریں گے. مارکیٹ میں نئی اچکنوں کی ڈیمانڈ ذرا بڑھ گئی ہے, کون بننے جا رہا ہے نگراں وزیر اور کون مشیر, اس پر بات کرتے ہیں اس بریک کے بعد. کی عمدہ ترین لوکیشن پر گھر بنانا ہوا آسان. رنگ روڈ سے صرف 2 منٹ کی مسافت پر سول سٹی لاہور. LDA سے منظور شدہ سول سٹی لاہور میں ترقیاتی کام تیزی سے جاری ہیں. مین بولیوارڈ پر بلیک ٹاپ کا کام مکمل کر دیا گیا ہے, جبکہ مین گیٹ سمیت مسجد کی ڈیولپمنٹ کا کام بھی بہت جلد پایہ تکمیل تک پہنچ جائے گا. رہائشی اور کمرشل پلاٹس کی محدود بکنگز جاری ہیں. مزید معلومات کے لیے رابطہ کریں 042-111-768-505. سخت گرمیوں اور بارشوں کے ساتھ آتی ہیں کئی بیماریاں اور انفیکشنز. صرف ڈیٹول سوپ کا جرم ڈیفنس پروٹیکٹ کرے 100 بیماری پھیلانے والے جراثیم سے اور دے یقینی حفاظت. لاہور کی عمدہ ترین لوکیشن پر گھر بنانا ہوا آسان. رنگ روڈ سے صرف 2 منٹ کی مسافت پر سول سٹی لاہور. LDA سے منظور شدہ سول سٹی لاہور میں ترقیاتی کام تیزی سے جاری ہیں. مین بولیوارڈ پر بلیک ٹاپ کا کام مکمل کر دیا گیا ہے, جبکہ مین گیٹ سمیت مسجد کی ڈیولپمنٹ کا کام بھی بہت جلد پایہ تکمیل تک پہنچ جائے گا. رہائشی اور کمرشل پلاٹس کی محدود بکنگز جاری ہیں. مزید معلومات کے لیے رابطہ کریں 042-111-768-505. سخت گرمیوں اور بارشوں کے ساتھ آتی ہیں کئی بیماریاں اور انفیکشنز. صرف ڈیٹول سوپ کا جرم ڈیفنس پروٹیکٹ کرے 100 بیماری پھیلانے والے جراثیم سے اور دے یقینی حفاظت. Commitment to delivery کے امین یونین ڈیولپرز, کنال روڈ لاہور کی پرائم لاہور. نہ چھیلو, نہ کاٹو, نہ کدوکش کرو, تو پھر کیا کرو؟ Madison Square, Gulberg 3 Lahore. High-end commercial outlets اور kiosks, fine dine restaurants اور open air event venue. کاروبار کے لیے عملی طور پر تیار commercial outlets. ادائیگی 3.5 سال اور قبضہ 1.5 سال میں. For booking and details, call 111-333-333. Brought to you by Zameen.com. ہر پتہ ہمیں پتہ ہے. کرو آپ
As editor of Real Estate Asia, I proudly present them with the Residential Development of the Year Pakistan Award. Congratulations to Union Developers on their outstanding achievement. आपका एतमाद स्कूल में लड़कियों ने तंग किया। बैठो, ये देखो तुम्हारे बाल, इन्हें खींचो, मड़ोड़ो, तंग करो। इन्हें चोट लगती है? क्योंकि ये मजबूत हैं। तुम भी तो मजबूत हो ना। एक माँ ही बनाती है बेटी को सर से मजबूत, जड़ से मजबूत। लाइफ बॉय शैम्पू का मिल्क प्रोटीन और एलोवेरा फॉर्मूला बनाए इसके बालों को मजबूत। लाइफ बॉय शैम्पू, तुम मजबूत हो। लाहौर की उम्दा तरीन लोकेशन पर घर बनाना हुआ आसान। रिंग रोड से सिर्फ 2 मिनट की मुसाफत पर सोल सिटी लाहौर। LDA से मंजूर शुदा सोल सिटी लाहौर में तरक्याती काम तेजी से जारी हैं। मेन बुलेवार्ड पर ब्लैक टॉप का काम मुकम्मल कर दिया गया है, जबकि मेन गेट समेत मस्जिद की डेवलपमेंट का काम भी बहुत जल्द पाया तकमील तक पहुँच जाएगा। रिहायशी और कमर्शियल प्लॉट्स की महदूद बुकिंग्स जारी हैं। मजीद मालूमात के लिए राब्ता करें 042 111 768 505। वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पर जाने से पहले हम बात कर रहे थे निगरान वज़ीर-ए-आज़म के हल्फ के बाद वफाकी काबीना के लिए गौर किया जा रहा है। बहुत से नाम सामने आ रहे हैं और ज़रा ये बताते हैं कि निगरान काबीना के लिए तकरीबन तमाम नाम फाइनल कर लिए गए हैं और सिर्फ हतमी शक्ल दी जानी है और इसके बाद हो सकता है कि कुछ ही दिनों में आज या कल ऐलान भी कर दिया जाए। इस पर हम बात ये करेंगे। ब्रिगेडियर साहब, मैं आपकी जानिब आऊँगी। कई नाम तो गर्दिश कर रहे हैं और यही कहा जा रहा है कि मुतालिका महकमों के जो माहिरीन हैं उनको सिलेक्ट किया जाएगा। तो क्या नई काबीना अवामी तौक़ात पर पूरा उतर पाएगी आपके ख्याल में? देखें हिना, बात यह है कि इस वक्त निगरान काबीना की बहुत बड़ी जिम्मेदारी है, इसीलिए मेरे ख्याल में कोई पावर भी दी गई हैं ताकि इन्वेस्टमेंट वगैरह जवानी है। और बेस्ट ये है कि सब के सब अपने काम के प्रोफेशनल होने चाहिए ताकि आके वो ये ना हो कि वो ब्यूरोक्रेटिक जो बॉटलनेक्स होती हैं उनके चंगल में फंस जाएं, बल्कि दे शुड कंट्रोल द ब्यूरोक्रेसी, ताकि अगर वो एक्सपर्ट्स होंगे तो फिर ब्यूरोक्रेसी को लेके साथ चलेंगे और विद इन अ वीक दे विल हैव फुल ग्रिप ऑफ द मिनिस्ट्री। दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। इस वक्त वी कांट से कि 3 महीने और उसके बाद जो मिनिस्टर आता है वो भी ब्यूरोक्रेट्स अपनी मर्जी से चलाता है और उसको फिर वो जाके बाद में कॉम्प्लिकेशन हो जाती हैं। तो आई थिंक जो अभी तक नाम आ रहे हैं मेरे ख्याल में तो बहुत ही अच्छे नाम आ रहे हैं, कोई कॉन्ट्रोवर्शियल नाम नहीं है और बेस्ट सिलेक्टेड किए जा रहे हैं और इसी वजह से लेट भी हो रहा है। मेरे ख्याल में आज होपफुली मेरे ख्याल सुना है कि आज रात रखें और कल उनकी ओथ हो जाए ताकि द अर्ली दे टेक ऑन रिस्पॉन्सिबिलिटी और मुल्क की बागडोर अच्छे तरीके से संभाली जाए। सिर्फ ये है कि ऑनेस्टली कॉन्ट्रोवर्शियल कोई ऐसे लोग ना हों जिससे कहीं क्वेश्चन रेज हो। और सेकंड साथ देखें, निगरान हुकूमत का काम भी बड़ा सिंपल है, इस दफ़ा ज़्यादा इंपॉर्टेंट काम है क्योंकि आपने इकोनॉमिक रिवाइवल के लिए पॉलिसी को कंटिन्यू भी करना है, प्लस आपने इलेक्शन के लिए इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान को एडमिनिस्ट्रेटिव फुल सपोर्ट देनी है ताकि फेयर फ्री ट्रांसपेरेंट इलेक्शन हो सके। ये दोनों चीज़ें, बाकी रस्ट इलेक्शन कराना नहीं कराना इज द रिस्पॉन्सिबिलिटी ऑफ इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान। सुप्रीम कोर्ट ने उनसे बात की, देखो उनकी आंसर मेरे ख्याल में उनको सिंपल बताना चाहिए कि हम कब इसकी मीटिंग करेंगे, डिलिमिटेशन की सेंसिस की फाइनलाइज करने के लिए कितना टाइम लगेगा, टेंटेटिव कौन से महीने में इलेक्शन होगी, फिर बाद में डेट देते रहें। अब हम जो है ना अवाम में वो नहीं होना चाहिए। आई थिंक दैट इज द नीड ऑफ टुडे एंड आई एम श्योर कि इसको बहुत सीरियस काम हो रहा होगा। ठीक है, वाक़ा साहब कहा यही जा रहा है कि जो निगरान है वो गैर जानबदार हैं, गैर ज़रूरी अखराजात से भी गुरेज करेंगे। वजारतों में ये जो सारा सिनेरियो है इसमें बचत आपके ख्याल में कहीं हो पाएगी और क्या ऐसा सेटअप जो है वो आवाम की तवक्कात पर पूरा उतर पाएगा और आम के लिए कुछ रिलीफ होगा? दुआ की जा सकती है। ये जो क्वालिटीज़ आप बता रही हैं, अगर निगरान काबीना न्यूट्रल भी हो, केयर टेकर सही वक्त पे इंतखाबात भी कराए, लोगों के मसाइल को भी हल करे, तो मेरा ख़्याल है लोगों को शायद जो इलेक्टेड लोग हैं वो भूल जाएं। अभी जैसे ब्रिगेडियर साहब कह रहे हैं कि हर महकमे में हर जो भी वजारत है उसमें टेक्नोक्रेट हों और वो ब्यूरोक्रेट्स के साथ मिलकर, इसका मतलब ये है कि फिर जो इलेक्टेड गवर्नमेंट में जो मिनिस्टर्स आते हैं वो तो वैसे तो ये बात हकीकत है कि वो फिर सारे निकम्बे नकारे होते हैं, फिर वो तो कोई काम नहीं करते। ब्यूरोक्रेसी ने उनको दबाया होता है, फाइल उनको पढ़नी नहीं आती, पता उनको होता कुछ नहीं कि हमने क्या करना है। सेक्रेटरी जो हैं, ब्यूरोक्रेट जो हैं, डायरेक्टर जनरल्स जो हैं, वो सब उनके ऊपर टांग रख के बैठे होते हैं और उनकी जुर्रत नहीं होती किसी मिनिस्टर की उनको टेलीफोन करने की भी कि आप ये काम करें और ये काम ना करें। ये है नाकामी हमारी जमहूरी निज़ाम की। आप मुझे ये बताएं
جس کابینہ میں ابھی آپ نے شروع میں کہا تھا کہ کئی منسٹریوں کے پیچھے لوگ بھاگ دوڑ کر رہے ہیں کہ مجھے منسٹری مل جائے، مجھے منسٹری مل جائے، یعنی ہم اتنے اقتدار کے لیے بھوکے ہیں لوگ کہ ہم نگران کابینہ میں بھی آنے کے لیے تگ و دو کر رہے ہیں، سفارشیں لگا رہے ہیں، کانٹیکٹس لگا رہے ہیں۔ او بھائی کیا کرنا ہے آپ نے نگران کابینہ میں آ کے؟ مجھے تو یہ نہیں سمجھ آتی کہ یہ حکمرانی حالات بہتر کر دیں، جی ہو سکتا ہے حالات بہتر کر دیں، اللہ کرے۔ بھئی دعا کی جا سکتی ہے کہ وہ حالات بہتر کرنے کے لیے اگر آ رہے ہیں تو لگ پتہ جائے گا۔ پہلے سٹیج پہ تو آپ کو پتہ چل ہی گیا ہے، کل رات جو اعلان ہوا ہے پیٹرول اور ڈیزل کی قیمتوں میں، پہلا تو ماشاءاللہ جو انہوں نے چوکا چھکا لگایا ہے اس سے تو عوام کو لگ پتہ گیا ہے کہ آنے والے وقت میں ہونے کیا لگا۔ اچھا کون سی پھر کل منسٹری تھی پیٹرولیم کی، کس نے وہ سمری اپروو کی ہے اور کس طرح وہ وزیر اعظم کے پاس گئی ہے، کون سا وہ پروسیس تھا؟ اس کا مطلب ہے کہ یہ ساری چیزیں طے شدہ ہیں، یہ پہلے سے سکرپٹڈ ہیں کہ ہم نے عوام کے اوپر کس طرح اور کون سا بم گرانا ہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا کریں کہ کوئی نگران کابینہ ہی اتنی اچھی آ جائے کہ لوگ شاید الیکٹڈ کابینہ کو بھول جائیں اور لوگ کہیں کہ یہی ہمارے لیے بہتر ہے۔ بھائی یہ 1 سال 2 سال 4 سال چلیں رہ لیں، لیکن دیکھیے عوام کو وہ حکمران چاہیے جو ان کے مسائل حل کریں، یہ نہیں کہ وہ لمبی لمبی گاڑیاں لے کے لمبے کانوائے ہیں، 50 گاڑیوں میں وزیر اعظم صاحب جا رہے ہیں، وزیر اعلیٰ صاحب جا رہے ہیں، آگے پیچھے پولیس 112 اور آگ بجھانے والی گاڑیاں جا رہی ہیں۔ وہ دنیا کے کسی ملک میں، کسی امیر ترین ملک میں، امریکہ کے صدر کا آپ کانوائے دیکھ لیں، اس کا پروٹوکول دیکھ لیں، اور میں نے فرانس کے صدر کو سائیکل پر جاتے ہوئے دیکھا ہے۔ یہاں BMW کے ماڈل ہی نہیں پسند آ رہے۔ یہی ٹائم آنے والا ہے واغا صاحب، جی انشاءاللہ اللہ کرے۔ آپ نے ہنا بہت اچھی بات کی، اللہ تعالیٰ وہ وقت لے آئے کہ ہمارے حکمران ویسے جس سطح پر ہمیں لے کے جا رہے ہیں نا، حکمرانوں کی بات نہیں کی، اپنی بات کی ہے۔ ہم تو سائیکل پہ آ گئے، ہم تو آ گئے، پھر یہ بھی آ جائیں نا۔ عوام یہ دعا کرے کہ پھر یہ بھی سائیکلوں پر آ جائیں اور سائیکلوں پہ اپنے دفتروں میں جائیں، ان کو پتہ چلے کہ لوگوں کا معیار زندگی کس طرح برباد کیا جاتا ہے اور کس طرح لوگوں کو چکی میں، مہنگائی کی چکی میں کس طرح پیسا جاتا ہے، ان کو لگ پتہ جائے گا۔ بالکل ٹھیک ہے۔ سلمان عابد صاحب آپ کا کیا خیال ہے، جو نگران سیٹ اپ ہے وہ جو کرنٹ معیشت کی سچویشن ہے اس کو سنبھالا دینے میں کہاں تک کامیاب ہو پائیں گے؟ دیکھیے میں برادرم بریگیڈیئر حارث نواز صاحب کی امید پہ قائم ہوں اور اچھی امید رکھنی چاہیے، لیکن سوال یہ ہے یہ KPK کے اندر کس نے نگران حکومت بنائی تھی؟ پنجاب میں کس نے نگران حکومت بنائی ہے؟ کتنی شفاف ہے وہ کہ الیکشن کمیشن کو KPK کی ساری کابینہ کو فارغ کرنا پڑا کیونکہ وہ مختلف سیاسی جماعتوں کے نمائندے بن کر باقاعدہ جسے کہتے ہیں نا سیاسی کھیل بھی کھیل رہے تھے اور اپنا کھیل بھی کھیل رہے تھے۔ اب سوال یہ ہے، یہ کچھ نام آئے ہیں جیسے شمشاد اختر صاحبہ کا ہے، وہ جی وزیر خزانہ بن رہی ہیں، بڑی اچھی بات ہے، اور بڑے اچھے نام آئے ہیں۔ فیصل واڈا کا نام بھی گردش کر رہا ہے، اب پتہ نہیں ان کی تجربہ کیا ہے، ان کی صلاحیت کیا ہے، ان کی قابلیت کیا ہے، مجھے تو نہیں معلوم، پتہ نہیں وہ ہوتے بھی ہیں نہیں ہوتے، لیکن نام ان کا گردش کر رہا ہے۔ احسن بون صاحب کی قابلیت کو میں نہیں جانتا، وہ کیا قابلیت ہے ان کی ماشاءاللہ، وہ بھی ہمیں سمجھ آئے گی۔ تو دیکھیے بات یہ ہے، پھر سب سے بڑا سوال یہ ہے بریگیڈیئر صاحب کہ کیا آپ کو لگتا ہے کہ یہ جو نگران حکومت ہے یہ بااختیار ہوگی، یہ اپنے فیصلے خود کر سکے گی؟ کل رات کے فیصلے سے نہیں لگا، یاد رکھیے گا، کل رات کا فیصلہ جس انداز سے چوری چھپے ہوا ہے اور کوئی اس کا پروسیس جو ہے وہ نظر نہیں آیا ہمیں، اور اگر اس پہ پرائم منسٹر نے دستخط کیے ہیں تو کہاں سے کون سی منسٹری نے کہاں سے نکالا ڈاکومنٹ ہمیں نہیں پتا۔ تو یہ بھی ایک سوال ہوگا کہ جناب طاقت کا منبع کہاں ہے، نگران حکومت کے پاس کتنے اختیارات ہیں؟ کیا نگران حکومت اس پوزیشن میں ہے کہ وہ KPK کی نگران حکومت کو تبدیل کر سکے؟ کیونکہ ان کی تو ایک پارٹی پوزیشن ہے، گورنر صاحب جو ہے وہ JUI کے ہیں، سمدھی ہیں، ٹھیک ہے نا جی، چیف منسٹر وہاں پہ بیٹھے ہوئے ہیں، وزراء وہاں سیاسی جماعتوں کے بیٹھے ہوئے تھے۔ پنجاب کے جو وزراء ہیں، پنجاب کے جو چیف منسٹر ہیں، وہ ایک سیاسی جماعت کے بارے میں کھلا بغض رکھتے ہیں، ان کے وزیر اطلاعات سارا کچھ ایک جماعت کے بارے میں بول رہے ہیں۔ تو میرا کہنے کا مطلب ہے ہم نے کوئی پہلی دفعہ نگرانوں کا تجربہ کیا ہے؟ ہر دفعہ ہی نگرانوں کا تجربہ کرتے ہیں، بھائی 8واں وزیر اعظم ہے۔ سر بات یہ نا نتیجہ کیا نکلتا ہے الیکشن کی کریڈیبلٹی پہ؟ الیکشن کی کریڈیبلٹی کہاں رہ جاتی ہے مجھے بتائیے؟ ہر وقت الیکشن کو متنازع بنا دیا جاتا ہے۔ تو میرا خیال یہ ہے کہ اگر اچھے نام آئیں گے تو سب لوگ ان کو اپریشیٹ کریں گے، کوئی ایسی بات نہیں ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ اگر آپ اس میں سیاسی لوگوں کو لے کے آئیں گے اور ایک مخصوص جماعت کے لوگوں کی نمائندگی کریں گے تو اس سے پھر یہ سارا کا سارا ٹھیک ہے۔ سلمان عابد صاحب بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں، مجھے بریک کا کہا جا رہا ہے، بریک پر جائیں گے، سنیں گے کہ بیرسٹر حسنین صاحب اس تمام تر جو ہمارا موضوع اس پر کیا رائے رکھتے ہیں۔
लाहौर की उम्दा तरीन लोकेशन पर घर बनाना हुआ आसान। रिंग रोड से सिर्फ 2 मिनट की मुसाफत पर सोल सिटी लाहौर LDA से मंजूर शुदा सोल सिटी लाहौर में तरक्याती काम तेजी से जारी हैं। मेन बुलेवार्ड पर ब्लैक टॉप का काम मुकम्मल कर दिया गया है, जबकि मेन गेट समेत मस्जिद की डेवलपमेंट का काम भी बहुत जल्द पाया तकमील तक पहुँच जाएगा। रिहायशी और कमर्शियल प्लॉट्स की महदूद बुकिंग्स जारी हैं। मजीद मालूमात के लिए राब्ता करें 042-111-768-505। सख्त गर्मियों और बारिशों के साथ आती हैं कई बीमारियां और इन्फेक्शंस। सिर्फ डेटॉल सोप का जर्म डिफेंस प्रोटेक्ट करे 100 बीमारी फैलाने वाले जरासीम से और दे यकीनी हिफाजत। कमिटमेंट टू डिलीवरी के अमीन यूनियन डेवलपर्स कैनाल रोड लाहौर की प्राइम लोकेशन पर यूनियन लिविंग इज रेडी फॉर पोजेशन। लिमिटेड प्लॉट्स इन कैनाल कमर्शियल हब 08,000 9,000 यूनियन लिविंग कैनाल रोड लाहौर। जिंदगी कैद है दिनों, दिन कैद है जरूरतों, जरूरतें मोहताज हैं वसाइल की, वसाइल जुड़े हैं सवालों से। इतने काफी हैं और कितने, बस एक डब्बे जितने या इन सब डब्बों जितने। कोई भी ऐसा आइटम नहीं था कि जो हम कहें कि ये अननेसेसरी था। मेरे घर में अगर कोई ड्राइवर है या काम वाले दीगर हैं, वो इसमें कैसे गुजारा करते हैं मेरी समझ में नहीं आया। जो भी लोग एक बंद कमरों के अंदर अनरियलिस्टिक बजटिंग करते हैं, उनको मेरे ख्याल में रियल लाइफ की चीज़ों के सिनेरियोस का पता नहीं होता। हर तरह से लोगों ने चेक कर लिया, हर तरह की कैलकुलेशंस कर ली, but it's nearly impossible. I just felt really bad and I think I do take life for granted. कम से कम तनख्वाह गुजारा लायक नहीं, जीने लायक होनी चाहिए। स्मार्ट लाइफस्टाइल की पहचान स्मार्ट सिटी हाउसिंग स्कीम कैनाल रोड लाहौर, जहां आपको मिले मनपसंद लोकेशन पे 3 मरला से 1 किनाल के बेहतरीन रेजिडेंशियल प्लॉट्स और 5 और 8 मरला के कमर्शियल प्लॉट्स। फॉर बुकिंग एंड डिटेल्स कॉल 111-333-333 ब्रॉट टू यू बाय zameen.com। हर पता हमें पता है। क्या हुआ? स्कूल में लड़कियों ने तंग किया। बैठो, ये देखो तुम्हारे बाल, इन्हें खींचो, मड़ोड़ो, तंग करो। इन्हें चोट लगती है क्योंकि ये मजबूत हैं। तुम भी तो मजबूत हो ना। एक माँ ही बनाती है बेटी को सर से मजबूत, जड़ से मजबूत। लाइफ बॉय शैम्पू का मिल्क प्रोटीन और एलोवेरा फॉर्मूला बनाए इसके बालों को मजबूत। लाइफ बॉय शैम्पू, तुम मजबूत हो। लाहौर की उम्दा तरीन लोकेशन पर घर बनाना हुआ आसान। रिंग रोड से सिर्फ 2 मिनट की मुसाफत पर सोल सिटी लाहौर LDA से मंजूर शुदा सोल सिटी लाहौर में तरक्याती काम तेजी से जारी हैं। मेन बुलेवार्ड पर ब्लैक टॉप का काम मुकम्मल कर दिया गया है, जबकि मेन गेट समेत मस्जिद की डेवलपमेंट का काम भी बहुत जल्द पाया तकमील तक पहुँच जाएगा। रिहायशी और कमर्शियल प्लॉट्स की महदूद बुकिंग्स जारी हैं। मजीद मालूमात के लिए राब्ता करें 042-111-768-505।
वेलकम बैक नाज़रीन। ब्रेक पर जाने से पहले हम बात कर रहे थे केयर टेकर सेटअप के चैलेंजेस के हवाले से और ये भी बात कर रहे थे कि निगरान सेटअप मुल्क की मईशत को कहाँ तक संभाला देने में कामयाब हो सकेगा। इसी से रिलेटेड सबसे बड़ा चैलेंज तो इंतखाबात कराना है केयर टेकर सेटअप का। बैरिस्टर साहब, सुप्रीम कोर्ट बार एसोसिएशन ने जो नई हल्का बंदियों पर इलेक्शन के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट से रुजू कर लिया है, क्या हल्का बंदियों से पहले इंतखाबात मुमकिन है? दो बातें। अब बात यहाँ से शुरू करते हैं, पहले हर एक का मैं जवाब देता जाऊँ। ब्रिगेडियर साहब ने कहा कि टेंटेटिव टाइम दे दिया। देयर इज नथिंग नोन एज टेंटेटिव टाइम फॉर द इंटरिम गवर्नमेंट। आपका आइन कहता है कि इलेक्शन 90 दिनों में होने हैं तो इलेक्शन 90 दिनों में होने हैं। किसी इदारे के पास, किसी शख्स के पास ये अथॉरिटी नहीं है कि वो ये बताए कि हम टेंटेटिवली इस टाइम पे करा देंगे। निगरान हुकूमत का एक काम है। नंबर 2, द वर्ड इंटरिम गवर्नमेंट, लॉजिकल बात करें। इंटरिम का मतलब वो है कि उनका काम आकर इकोनॉमिक ग्रोथ नहीं है, पॉलिसी बनाना नहीं है, नए लॉज लाना नहीं है। उनका काम है आओ इलेक्शन कराओ घर जाओ। ये ट्रांसफर पोस्टिंग एक सिपाही की भी खुद नहीं कर सकते ईसीपी से इजाजत लिए बगैर। कल रात को पहली तो बात ये, जो पेट्रोलियम प्राइसेस ज्यादा हुई, वो उनका समरी कहाँ मुँह हुई सब कुछ, तो पहले ठीक है मिनिस्टर्स नहीं थे, कैबिनेट नहीं थी, लेकिन क्या ईसीपी ने अप्रूव किया? बिकॉज आपके इंटरिम प्राइम मिनिस्टर साहब तो आ गए थे। ईसीपी की इजाजत के बगैर तो यहाँ कुछ नहीं हो सकता। हमने तो आबे का आवा बिगड़ाया हुआ। हम तो अब सुप्रीम कोर्ट की आप बात कर रही हैं, जो आपके पास अभी दरखास्त में से गई है। सबको पता है काउंसिल ऑफ कॉमन इंटरेस्ट की मीटिंग इमरान खान साहब ने होल्ड नहीं की 2 साल, पिछली हुकूमत ने भी साल नहीं की। अब बताएं कि क्या इंटरिम गवर्नमेंट सबसे पहले मर्दमशुमारी करा सकती है? कैन दे डू दैट? नो। ये पिछली हुकूमत, ये इलेक्टेड गवर्नमेंट्स का काम होता है, ये इंटरिम गवर्नमेंट का काम नहीं है। उनके पास ये मैंडेट ही नहीं है कि वो मर्दमशुमारी कराते थे। ठीक है, आप तो इंटरिम गवर्नमेंट को इन वे इम्प्लाइडली अब ऐसा बना रहे हैं कि तैयार हो जाओ, ये कहीं जा नहीं रही। ठीक है, आप फिर से आइन की बर्बादी मार रहे हैं, जो भी है आप फिर से मतलब धज्जियां उड़ा रहे हैं इस मुल्क के दस्तूर की। इलेक्टेड गवर्नमेंट ने आना है, छोटी सी का भी ना होनी चाहिए, बिकॉज उसने करना क्या है। और सर ये तो ब्यूरोक्रेट ने चलाना है ना, मतलब इसमें तो जरूरत नहीं किसी और की। एक इंटीरियर का रखें, एक आपका फॉरेन का हो, और आपकी छोटी मोटी काबीना करके इलेक्शन करा के फारिग करें। ये टेक्नोक्रेट्स की क्या जरूरत है इसमें? उन्होंने कौन सी पॉलिसीज बनानी है? टेक्नोक्रेट ने मतलब अपने इदारों के बेस्ट हों, ये हो। व्हाट आर दे गोइंग टू डू? व्हाट पॉलिसी फॉर व्हाट? आर दे गोइंग टू ब्रिंग इन एनी लेजिस्लेशन? नो। उनका काम है कि जो पिछली चीजें चल रही है सेफली वो उसको कैरी ऑन करें, थोड़ा सा टाइम 3 महीने इलेक्शन करें और आगे बढ़े। ये तो बेसिकली इंटरिम के वक्त में ईसीपी इज रनिंग द कंट्री। आप ये शो करा रहे हैं कि अब इंटरिम गवर्नमेंट जो है वो आके कोई तहलका मचा देगी, ऐसे नहीं होता। ठीक है, ब्रिगेड साहब आप कुछ ऐड कर रहे थे, क्विकली ऐड कीजिएगा फिर हम आगे देखें। मैं है ना बात कर रहा हूँ, ये नई हुकूमत ने ये इंटरिम ने ये सेंसस नहीं करवाना, ये पहले हो चुका हुआ है। सीसीआई ने ये कहा कि जी पहले नई मर्दमशुमारी के मुताबिक हल्का बंदी करेंगे, उसके बाद इलेक्शन होंगे। लेट मी करेक्ट इट, इसके बाद जो भी होगा। इसीलिए अगर वो कह रहे हैं कि शायद ये 6-7 महीने लग जाएं, इसलिए पॉलिसी की बात है कि जो 6 अगर महीने हुकूमत रहती है गवर्नमेंट की, तो आप इकोनॉमी कर दूं बहुत माजरत के साथ सर, यही इलेक्शन कमिश्नर सुप्रीम कोर्ट के सामने खड़ा होकर कह कर आया था कि हम 14 में इंतखाब करा सकते हैं। व्हाट आर वी टॉकिंग अबाउट? जी आई डू एग्री, इलेक्शन कमिश्नर बिल्कुल उन्होंने कहा था, लेकिन अब उसके बाद इसके बाद ये है कि ये इलेक्शन अब जिस वक्त भी इलेक्शन कराने इलेक्शन कमिश्नर पाकिस्तान ने सेंसस होने चाहिए, बिल्कुल होने चाहिए। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। आगे बढ़ते हैं। चेयरमैन पीटीआई को साइफर गुमशुदगी केस में नामजद कर लिया गया और उसके बाद ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन टीम ने उनका बयान भी कलमबंद कर लिया है। सवाल हमारा ये है कि साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी आजम खान की जो ऑडियो लीक थी और जो उनका बयान था वो कहाँ तक काबिल एतबार होगा और ये मुकदमा कौन सा रुख लेता नज़र आ रहा है आपको, नसीब आगा साहब? कितना बड़ा अजीबोगरीब सवाल है। ये कौन सा साइफर? वो तो कहते हैं साइफर है ही कोई ना। तो पर्चा और गुमशुदगी, ये किस तरह के 2 मुख्तलिफ सवालात हैं कि जब पूरी हुकूमत अभी जो 16 महीने रह गई है और वो बार बार ये कहते रहे हैं कि जी साइफर तो है ही कोई ना। हैरान कुन बात है कि अब उसी साइफर की चोरी का मुकदमा, ओ भाई FIA साइफर की चोरी का मुकदमा किस तरह दर्ज कर सकती है? बैरिस्टर साहब जो कानूनदान है वो ज़्यादा बेहतर समझते हैं कि चोरी का मुकदमा तो किसी पुलिस स्टेशन में दर्ज हो सकता है, FIA में चोरी का मुकदमा कैसे दर्ज हो सकता है? FIA का तो ये काम ही नहीं है। और फिर वो डॉक्यूमेंट
وہ سائفر جس کو بار بار نگیٹ کیا جاتا رہا ہے کہ جی سائفر نام کی کوئی چیز نہیں ہے، نہ کوئی سائفر آیا ہے، آج اچانک یہ بات سننے کو مل رہی ہے، اب سائفر بھی آ گیا ہے، اب ایف آئی اے اس میں بیانات بھی قلم بند کر رہی ہے، تو کون سا بھئی کوئی وہ ایک ڈاکومنٹ تھا، بھئی عمران خان تو یہ ثابت کر رہا ہے کہ سائفر تھا، اور کتنی حیران کن بات ہے کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ عمران خان نے سائفر چوری کر لیا ہے. واہ، بڑی عجیب و غریب باتیں ہیں یہ، میری سمجھ سے اٹھایا ہے. بیرسٹر صاحب آپ کے پاس آئیں گے، ذرا آپ کے قانونی طور پر ہمیں ذرا گائیڈ کیجئے کہ یہ جو پرنسپل سیکرٹری تھے سابق اعظم خان، ان کی جو آڈیو تھی اور ان کا جو بیان تھا وہ کس حد تک اہم ہے اس کیس میں، اور کیا جو آڈیو ہے اس کو ایویڈنس کے طور پر صفحہ مسل پر لایا جا سکتا ہے؟ جی آف کورس آڈیو کو لا سکتا ہے آفٹر اس کا فورینزک ہو جائے، اور اگر فورینزک میں وہ نکل آتی ہے تو آف کورس لایا جا سکتا ہے. لیکن باغا صاحب بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں کہ خان صاحب کہتے تھے کہ سائفر تھا، ٹھیک ہے، اور حکومت کہتی تھی کہ نہیں تھا. لیکن اب ایک ملک کا وزیر اعظم جو رہا، جو کہ اس ٹینیور کے اندر آف کورس اس کا کہا ہوا جو ہوتا ہے وہ آخری بات ہوتی ہے. تو اگر وہ کہتا ہے کہ سائفر تھا تو پھر وہ کہاں گیا، ٹھیک ہے. اگر وہ سائفر نہیں ہے جو کہ وہ الیج کرتے ہیں کہ وہ تھا، تو اس کا مطلب وہ چوری ہوا. ہم تو خان صاحب کی بات مان رہی ہے نا حکومت. بہت کم ہے بریگیڈیئر صاحب، بات یہ ہے ٹھیک ہے It is not in the records anymore. ٹھیک ہے، تو جب وہ ریکارڈ میں نہیں ہے تو اس کی اتنی کاپیاں ہیں بھائی، 6 کاپیاں ہیں سائفر کی. بالکل وقت میرے پاس نہیں ہے، 2 منٹ ہیں، میں چاہوں گی آپ اور سلمان عابد صاحب دونوں بات کریں. کون سا بیانیہ پھر سچ مان لیا جائے؟ سائفر کو حقیقت کہا گیا، پھر حقیقت سے دستبرداری، پھر گمشدگی؟ دیکھیں سائفر حقیقت تو ہے نا، نیشنل سیکورٹی کمیٹی میں جب شکر ہے یہ تو مانا، یہ بھی کہا گیا کہ وہاں پر کہ اس کے ساتھ یہ بلیٹڈ انٹرفیئرنس ہے اور ڈیمارچ بھی ایشو ہو گیا، دیٹ مین اٹ واز اے ڈاکومنٹ. لیکن ایشو یہ ہے کہ دیکھیں ٹاپ سیکرٹ ڈاکومنٹ کو فائل سے نہیں نکال سکتے. ہاں اگر کاپی کی ہے یا کوئی نوٹس ہیں دیٹ کوڈ بی ڈفرنٹ، ادروائز فورن آفس میں یہ وہاں پر موجود ہے. دس بٹ آئی پرسنلی نو کہ شاید وہاں موجود ہے، لیکن اس کی کاپی ہوئی تو وہ اس کے somebody is accountable for that. ٹھیک ہے سلمان عابد صاحب. دیکھیں اگر آج پی ٹی آئی کے سربراہ معافی مانگ لیں اور باقاعدہ کفارہ ادا کر دیں تو یہ سارا سائفر ختم ہو جائے گا. دیکھیے ساری سیاست ہو رہی ہے نا، اور کیا ہو رہا ہے 9 مئی کے واقعات میں بھی دیکھ لیا ہم نے، اس کے ساتھ جو لوگ جڑے ہوئے تھے وہ بھی دیکھ لیے، جو چھوڑ گئے وہ بھی ہم نے دیکھ لیا. اب سوال یہ ہے کہ اس کے اوپر سیاست ہے. عمران خان صاحب کو یہ ساری سچویشن فیس کرنی ہے، عدالتوں میں بھی فیس کرنی ہے، انویسٹیگیشن میں بھی فیس کرنی ہے، اور یہ معاملہ صرف عمران خان تک تو محدود نہیں رہے گا. اور بھی جب آپ اس کی انویسٹیگیشن میں جائیں گے تو پھر اسد مجید صاحب کا بھی بیان ریکارڈ پہ ہوگا. اور جو بھی بات بریگیڈیئر صاحب نے کہا کہ جن لوگوں نے اس کو حقیقت کے طور پہ تسلیم کیا، نیشنل سیکورٹی کمیٹی کی میٹنگیں بنائی، اس کے اوپر وہ اپنا ڈیمارچ بھیجا، یہ سب چیزیں تو ریکارڈ کا حصہ ہیں. لیکن مجھے لگتا یہ ہے کہ اس کے اوپر انویسٹیگیشن سے زیادہ ایک باقاعدہ جسے کہتے ہیں نا پروپیگنڈا، اور جس طریقے سے ایک کو ٹارگٹ کرنا ہے، وہ پاکستان کی سیاست میں ہر دور میں مختلف لوگ ٹارگٹ میں رہے ہیں. آج پی ٹی آئی کے سربراہ ٹارگٹ میں ہیں. ٹھیک ہے بیرسٹر صاحب آپ کچھ ایڈ کر رہے تھے، کوئکلی ایڈ کیجیے گا. یہ کہہ رہا تھا کفارہ دے دے، 100 لوگوں کو کھانا کھلا دیں، ٹھیک ہے. اور کیا نام ہے، مجھے کم آن یو نو ایک تو آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کی خلاف ورزی تھی، جیب سے نکال کے لہرانا، ٹھیک ہے، اس کے بارے میں اب وہ گم گیا تو آ کے معافی مانگ لے. ایک سیکرٹ ایکٹ کون سا، وہ تو ہے ہی نہیں. سائفر تو کچھ ابھی تو یار ابھی تو آپ لوگ یہیں پر کمال ہے، آپ تو کہتے ہیں سائفر ہے ہی نہیں ہے. بیرسٹر صاحب آپ تو اسی پروگراموں کے اندر کہتے رہے کہ سائفر کوئی حقیقت نہیں ہے. حقیقت ہی کوئی نہیں ہے. اب آپ کہہ رہے ہیں کہ جی وہ آپ کہتے ہیں سیکرٹ ایکٹ، یار کمال والی بات ہے. آپ نے خود ہی پروگراموں میں کہا ہے کہ یار یہ سارا کا سارا جھوٹا پروپیگنڈا ہے. گورنمنٹ کا کوئی بھی ڈاکومنٹ کینٹ بی ریلیز. نہیں میں آپ کے موقف کی بات کر رہا ہوں. آپ انہی پروگراموں میں کہتے رہے نا کہ یہ سائفر جھوٹا ہے، سائفر تو ہے ہی نہیں، کوئی چیز ریئلٹی ہے ہی نہیں. آپ تو خود کہتے رہے یار. ٹھیک ہے، یار سائفر ایک کاغذ کا نام ہے، اس کی کئی کاپیاں ہیں، اس میں چوری کرنے والی کون سی بات ہے؟ پھر اسے حقیقت سے دستبرداری اور بعد میں گمشدگی. ناظرین آج کے پروگرام سے اتنا ہی، فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اللہ حافظ.